अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैंने आपके साथ हसन निसार के ऊपर बात करनी थी। ये इज़ टेकन एज प्रो पीटीआई, प्रो इमरान खान एंकर। ठीक है, उस हद तक ठीक है, मगर इस बंदे का जो असल एजेंडा है ना, इस बंदे का असल एजेंडा जो है वो मुसलमानों की तारीख को मसख करना है। और ये अपने टॉक शोज़ के अंदर, आज 6 जुलाई है, मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ कि ये किस तरह जोन्स है ना, किसी भी टॉक शो के अंदर सियासतदानों के बहाने मुसलमानों को, उनके बड़ों को, उनकी तारीख को जो है वो टारगेट करना शुरू कर देगा। और ये बंदा बड़ी इंतहाई चालाकी से ये बंदा जोन सा ये टारगेट करता है। एक शख्स ने इल्लामा इकबाल को भी नहीं था बख्शा, और ये बंदा जोन सा, इसे पाकिस्तान के अंदर अभी भी कुछ लोग इसे जोन सा वो दानिश्वर समझते हैं। और ये बंदा जैसे मैंने बताया था कि एक उसके लेबर वीज़े के ऊपर उधर गया था सऊदी अरेबिया में, भुट्टो दौर के अंदर, उधर चंद साल उधर रहा भी था। मैं ये इसका आज आपको मैं बताता हूँ, जो मैं बात कर रहा हूँ ये ज़रा सुनिएगा आप खुद ही, और बड़े गौर से सुनिएगा। एंड वी नीड टू बी वेरी केयरफुल अबाउट दीज काइंड ऑफ गाइज, कि किस तरह जो है वो जहर घोलने की कोशिश करते हैं लोगों में जो तारीख से बराबर नहीं है। ये जो है आज राना मुबशर इसके प्रोग्राम में बोल रहे हैं, ज़रा सुनिए। टर्म्स में अरबपति खरबपति लोग हैं। आज जब मैं और आप बात कर रहे हैं, सुबह से पढ़ के ना मैं हैरान ही रह गया। वो मर्सिडीज क्या औकात होगी मर्सिडीज की, वो कस्टम मेड भी हो तो क्या औकात हो, वो रखे बैठने जाती उम्र वो पकड़ी गई, जबरदस्ती ले गए। यानी अब आगे सुनिएगा इसे ज़रा। बेस वजह क्या है? राणा साहब, इनके अंदर सदियों की भूख है। ये जाति उम्रा झूठ है, असली जाति उम्रा पीछे है, जहां 1.5 मरले का या 1 मरले का घर था, वो नहीं जा रहा अंदर से। ये अच्छा, और ये कोई वाहिद नहीं है। आप इंतहाई पॉश जगहों पे तकरीबात में देखते हो, जब खाने का होता है तो अल्लाह माफ करे, वह भूखे जानवरों की तरह टूट पड़ते हैं लोग। 2-2, 3-3 करोड़ की गाड़ी बाहर खड़ी होती है, खाने का सुनते ही पागल हो जाते हैं। वो वजह क्या है? ये सदियों की भूख है। औकात पता क्या है? हम तो बच्चों को तारीख भी अपनी गलत पढ़ाते हैं ना, मुसलमानों की हुकूमत ही फलाने की, कोई मशहूर। ये देखें, ये अपनी आई पे आ गया है कि हम तो बच्चों की तारीख, बच्चों को तारीख ही गलत पढ़ाते हैं, मुसलमानों की हुकूमत ही कोई हुकूमत नहीं थी। ये सुने आगे से। नहीं थी। आपका तो मुहावरा है, 2 वक्त की रूखी सूखी। और एक दलील मैं आपको दूं, अब बहुत बड़ा द्रोह लोग हैं, बहुत गंदे गंदे झूठ बोलते हैं। मुसलमानों की तो 8.5-9 साल, जैसे हम 1000 साल कह देते हैं, हुकूमत रही, तो चंद मुसलमान हुक्मरान खानदान थे। मुसलमानों की हुकूमत कभी भी नहीं रही। अगर आज नहीं है, ये देखें, ये क्या, ये जोन सा है, ये बहाने बहाने से ये बंदा जहर घोलना शुरू कर देगा, ये बंदा बकवास करना शुरू कर देगा। आगे मैं आपको थोड़ा सुनाता हूँ। आज इस वक्त देखें 70 साल हो गए मुसलमानों को, हम वतनों को, नेटिव्स को कहां से कहां पहुंचा दिया लोगों। तो जो गजनवी गौरी जाते होंगे, क्या आपको गोदी में खिलाते होंगे? मुगल क्या आपकी गुलामियां करते होंगे? तो अब भाई रूखी सूखी 2 वक्त की रोटी तो मुहावरा है, 3 वक्त की रोटी का तस्वर नहीं था आपके पास। रिहाइश गाय कैसी थी? आप हम पढ़ते हैं, शहजादा सलीम ने यूं किया, अकबर ने यूं किया, हुमायूं ऐसे भागा, शेर शाह ने उसको यूं भगाया। और हाल बताओ मुझे उस वक्त क्या था? कॉमन मैन, 2 वक्त की रोटी बस। सबसे बड़ा सबूत क्या? अच्छा, ये बंदा क्लियरली मुग़लों की तारीख़ को, मुसलमानों की तारीख़ को इसे मस्ख़ करने की कोशिश कर रहा है। उधर इट इज़ अ प्रूवन फैक्ट कि जो हिंदुस्तान की जीडीपी थी मुग़लिया अदवार में, it was 22% of the world, and it was highest in the entire world, as well as their standards of living. जब ईस्ट इंडिया कंपनी वाले उधर गए, उनकी आंखें खुल गई थी देख के। उसके अलावा ये मुसलमानों को कहता है, मुसलमान है क्या थे उस वक्त?
متحدہ ہندوستان میں مسلمانوں کی پرسنٹیج 15 سے 20% تھی صرف، مگر ان کا کریکٹر اس طرح کا تھا، وہ اتنے محنتی تھے، اتنے شفاکش تھے، فزیکلی دے ور سو مچ اسٹرانگ، جنگجو، پلانر، لیڈرشپ کوالٹیز، اپنی دھن کے پکے، ویری ویل ڈسپلن، اس حد تک کہ یہ اٹ از ریٹن ان دا ہسٹری بکس کہ جو دوسری اقوام تھیں وہ مسلمانوں کی ان کی تقلید کیا کرتی تھیں، ان کی نقل کیا کرتی تھی، اپنے بچوں کو کہا کرتی تھیں کہ تم ان جیسے کریکٹر اپنے اندر جو ہے وہ ڈالو اور ان کی طرح بننے کی کوشش کرو۔ ایون جو غیر مسلم تھے وہ نام بھی مسلمانوں والے رکھ لیتے تھے۔ لارڈ مکالے جو تھا وہ ایسٹ انڈیا کمپنی سے تھا ان 1837، اس کے اندر اپنی ایک رپورٹ دی تھی جنگ آزادی سے پہلے اس میں ایسٹ انڈیا کمپنی کو کہ آئی ہیو ٹریولڈ لینتھ اینڈ بریڈتھ آف دس نیشن، اور جب تک انہیں ہم ڈسکنیکٹ نہیں کریں گے اسپیشلی مسلمانوں کو ان کے بڑوں سے، ان کی ہیریٹیج سے، ان کی زبان سے، اور یہ جس طرح اپنی تاریخ پہ فخر کرتے ہیں اس سے، اور جب تک ہم یہ پروو نہیں کریں گے کہ ہماری ہیریٹیج جو ہے وہ بہتر ہے ان سے، اس وقت تک ہم انہیں فتح نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو بندہ کر رہا ہے یہ دس از کنٹینیویشن آف دیٹ پروپیگنڈا وار۔ اور یہ ابھی آگے سنیں آج کے رانا مبشر کس کے شو کے اندر۔ ذاتی طور پہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، مجھے اپنے آپ سے گھن آتی ہے، خدا کی قسم۔ پتہ کیا سوچنی کہ میں کس ملک میں پیدا ہوا، جوان ہوا اور زندہ بھی ہوتے تو ادھیڑ عمر بھی بوڑھے ہو گئے، کہاں کیا ملک ہے میرا، کیا سوسائٹی ہے، کون ہوں میں جس ملک کا 3 بار وزیر اعظم نواز شریف۔ تو یہ بہانے سے یہ تھینک لیس لوگ ہیں۔ یہ بندہ جون سا ہے جو آج سے 20-25 سال پہلے ایک موٹر سائیکل پہ پھرا کرتا ہے، ٹوٹی ہوئی موٹر سائیکل پہ، اس کے پاس آج کروڑوں روپے کا کنالوں کا اس کا فارم ہاؤس ہے جدھر جانور رکھے ہوئے ہیں، اور اس کا آپ اس میں دیکھیے گا ایک دن جیو کے اندر۔ اور یہ لوگ احسان فراموش ہیں اور یہ آستین کے سانپ ہیں، اور پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے کی آڑ میں یا عمران خان کو سپورٹ کرنے کی آڑ میں یہ اپنے غلیظ مقاصد جو ہیں وہ پورے کر رہے ہوتے ہیں اور وہ پیش کر رہے ہوتے ہیں اور ہسٹری کو توڑ مروڑ رہے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے دیکھا ہے کافی سارے ٹاک شوز کے اندر یہ جو بندہ ہے یہ شراب پی کے بھی آ گیا ہوا تھا، ایک پروگرام میں آ گیا ہوا تھا شراب پی کے، اور مشاہد اللہ جو سینیٹر ہے اس کا بھی میں اس کا کوئی مداح نہیں ہوں، اس کا فین نہیں ہوں، مگر اس نے بڑی صحیح طرح سے اس کی جون سی ایک دفعہ وہ کی تھی، یہ سنیں ذرا، اور اس سے آواز سے آپ کو پتہ لگ جائے گا بندہ بھی جو ہے اس وقت اس میں بھی ڈرنک ہوا ہوا ہے۔ یہ جب تک مکمل طور پہ ایلیمنیٹ نہیں ہوتے اور کوئی نیا سسٹم ایوالو نہیں ہوتا، یہ مشاہد اللہ کا جواب سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ خاصا مشکل ہے، یہ بڑے سینئر آدمی ہیں، حسن نثار صاحب بڑے کالمسٹ بھی ہیں، بڑے تجزیہ نگار بھی ہیں، اور جو الفاظ انہوں نے استعمال کیے ہیں ابھی ایک اجتماع کے لیے، ایک فرد جو ہے ایک اجتماع پہ لعنت بھیج رہا ہے، اس ملک کے عوام پہ لعنت بھیج رہا ہے، سب کو چور اور ڈاکو کہہ رہا ہے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ سب کو ایلیمینیٹ کر دو اور میں خالی زندہ رہوں، حسن نثار، باقی سب ایلیمینیٹ ہو جائے، بلکہ ان کے ہاتھ سے ہی ہو جائے تو زیادہ اچھا ہے۔ اور بجائے اس کے کہ وہ کوئی اچھے الفاظ میں اپنی سینئرٹی کا مظاہرہ کر کے ہمیں کوئی ایسا درس دیتے ہیں، اگر ہمارے اندر غلطی ہے تو اس غلطی کی نشاندہی کر کے ہمیں یہ کوئی حل بتاتے ہیں اس کا کہ جناب آپ یہ غلطی کر رہے ہیں، آپ کو اس طرح کرنا چاہیے۔ انہوں نے اتنی سطحی سی گفتگو کی ہے، بلکہ سطح سے بھی گری ہوئی، کہ اس کا کوئی جواب میرے نزدیک اسے نہیں ہے۔ میں یہ کہنا چاہوں کہ میں 15 حسن نثار صاحب اپنے فارم ہاؤس میں رہتے ہیں اور پھر اس ملک کے لوگوں کو گالیاں بکتے ہیں، جو وہ کپڑے پہنتے ہیں، جو وہ گھڑیاں پہنتے ہیں، جو کتے حرامزادے۔ تم نے کیا استعمال، تم نشے میں ہو؟ حسن نثار صاحب اس کو نشے میں ہو یا ہوش میں ہو؟ حسن نثار صاحب پلیز حسن نثار صاحب اس کو لاکھوں عوام سن رہے ہوں گے۔ حسن نثار صاحب
تو خیر اس پروگرام کے اندر بھی یہ بندہ جو सा نشے کے اندر لگ رہا تھا، تو